ایمان اللہ کی عزت کی قسم فقط حضور پر اعتماد سے آتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضور سے تعلق سے آتا ہے بس اور کچھ نہیں۔ مجھ سے اگر کوئی ایمان کی تعریف پوچھے، الحمدللہ پڑھا لکھا مولانا، مجھ سے کوئی اگر ایمان کی تعریف پوچھے تو لوگ کہتے ہیں آمنت اللہ ملائکۃ کتب رسول اللہ میرا آخر القدر خیر۔ مجھ سے کوئی پوچھے ایمان کسے کہتے ہیں، میرا ایک ہی جملہ ہے، ایمان فقط حضور پر بھروسے کا نام ہے۔ کس کو لایا وہ دیکھ کے ایمان، کس کو پہلے مانا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے مانا ہے، سب سے پہلے حضور کو مانا نا، ان کے کہنے پہ خدا کو مانا۔ سن لے، درجے میں اگر دیکھو گے، مراتب میں اگر دیکھیں گے، مقام میں دیکھیں گے، خدا پہلے ہے، مصطفیٰ پاک وہ معبود ہے، یہ عابد ہے، وہ خالق ہے، یہ مخلوق ہے۔ اگر درجے میں دیکھیں تو خدا پہلے ہے، مگر اگر